अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ानुल मुबारक के इस बबरकत महीने की निस्बत से आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं वो उन्वान है रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह ताला की मोहब्बत और क़ुर्बत। यानी इस बबरकत महीने में जो रोज़े का महीना है, दिन को हम रोज़ा रखते हैं, रात को हम कुरान पढ़ते हैं, उसमें कुरान सुनते हैं, तरावी की नमाज़ में हम खड़े होते हैं। तो इसमें अल्लाह ताला से हम कैसे करीब हो सकते हैं, अल्लाह ताला की मोहब्बत को कैसे अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं। हमें जो इमोशंस दिए गए हैं, जज्बात दिए गए हैं, उसमें सबसे एक स्ट्रॉन्ग और मजबूत तरीन जो इमोशन है वो मोहब्बत का इमोशन है। तो ये जो जज्बा है ये दरअसल गलत राहों पे चल जाता है। ये अल्लाह ताला ने अपने अंदर इंसान की शदीद मोहब्बत रख दी है। जब हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे पैदा भी किया है, उसने मुझे ज़िंदगी भी दी है, वो मुझे पाल भी रहा है, मुझे रिस्क भी दे रहा है, उसकी नियामतें चारों तरफ बिखरी हुई हैं, तो एक शदीद मोहब्बत का जज्बा इंसान के अंदर उभरता है। तो ये मोहब्बत का जज्बा, इसको कैसे हम सही रुख दे सकते हैं, क्योंकि जब ये गलत रुख पर चला जाता है तो या तो वो माल की मोहब्बत में इंसान मुब्तला हो जाता है, या किसी इंसान की मोहब्बत में, या किसी ओहदे की मोहब्बत में। तो आज की नशिस्त में हम देखेंगे कि अल्लाह ताला की मोहब्बत रमज़ान मुबारक में ख़ास तौर पर कैसे डेवलप की जा सकती है। इस सिलसिले में ख़ास तौर पर हम कुरान मजीद की एक आयत नंबर 186, ये इसका हम मुताला करेंगे। और इसमें अल्लाह ताला का इरशाद है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ा सालक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दअवतद दाई इज़ा दआनी फ़लयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे अगर तुमसे मेरे मतलब पूछें तो उन्हें बता दो कि मैं उनसे करीब ही हूँ। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ और जवाब देता हूँ। लिहाजा उन्हें चाहिए कि वो मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं, और ये बात तुम उन्हें सुना दो, शायद कि वो राह रास्त पा लें। तो इससे पहले ये गुफ्तगू की जा चुकी है कि रमज़ान मुबारक में ख़ास तौर पर हम जब दिन को रोज़ा रखते हैं तो उसके नतीजे में हमारी जो ख्वाहिशात होती हैं, जिस्मानी ख्वाहिशात, वो दब जाती हैं, हम उनको कंट्रोल कर लेते हैं, हलाल चीज़ों को भी हम छोड़ देते हैं। और रात को हम कुरान जब हम पढ़ते हैं और उसके ऊपर गौर व फिक्र करते हैं तो उसके नतीजे में हमारे जो रूह है वो गोया कि एक्टिवेट हो जाती है, मुतहरक हो जाती है। रूह के अंदर जो शदीद पोटेंशल और सलाहियत और जज्बा रखा गया है अल्लाह से जुड़ने का, ऊपर उठने का और नेकी के जज्बात को परवान चढ़ाने का, तो गोया कि रूह जो बाकी साल के 11 दिनों में कमज़ोर पड़ जाती है, दब जाती है, मुरझा जाती है, एक नीम बेहोशी की कैफियत में होती है, वो बेदार हो जाती है, पूरी तरह जाग जाती है, होशियार हो जाती है। और ज़ाहिर है कि हम जानते हैं कि एक शख्स बेहोश जो हो जाए, किसी का एक्सीडेंट हो जाए और जब अस्पताल में उसकी आँख खुलती है, उसको होश आती है, तो वो सबसे पहले उसको ये पूछता है कि मैं कहाँ हूँ, किधर हूँ। उसके बाद फिर पहले उसका अपना शऊर उसको हासिल होता है, उसके बाद फिर पूछता है कि मेरे घर वाले किधर हैं, मेरे ख़ानदान वाले किधर हैं, फैमिली के लोग किधर हैं। बिल्कुल ऐसे ही जब रमज़ानुल मुबारक में एक बंदा मोमिन, मर्द या औरत, वो दिन को जब रोज़ा रखते हैं और रात को कुरान की तिलावत करते हैं, कुरान की तिलावत को सुनते हैं, तो उनकी रूह बेदार हो जाती है। और जब रूह बेदार होती है, ज़िंदा होती है, तो फिर वो पहला सवाल जो है वो अल्लाह ताला के बारे में करती है कि मेरा रब कहाँ है, जिसने मुझे बनाया है, जो मेरा खालिक है, जो मुझे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, वो जो मुझे पाल रहा है, जो मेरी सारी ज़रूरियात को पूरा कर रहा है। तो इसलिए वो फरमाया कि वइज़ा सालक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब, ए नबी, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करें, तो ये है अल्लाह के वो बंदे कि जिनकी रूह अब ज़िंदा हो गई है, बेदार हो गई है, मुतर्रक हो गई है, एक्टिवेट हो गई है, और वो गोया कि चार्ज हो गई है, और उसके अंदर एक ज़िंदगी की एक रो और एक बिजली दौड़ना शुरू हो गई है। अब वो सवाल कर रही है कि अन्नी, यानी मेरे बारे में, अल्लाह ताला के बारे में, कि मैं अल्लाह की मोहब्बत को कैसे पाऊँ, अल्लाह के करीब कैसे हूँ, अल्लाह ताला को कैसे राज़ी करूँ। तो अल्लाह ताला ने यहाँ ये नहीं कहा कि ए नबी आप उनको बता दें, बल्कि ख़ुद कह दिया कि फ़इन्नी करीब, ए बंदो मैं तुम्हारे बहुत करीब हूँ, मैं तुम्हारी रगे जान से भी ज़्यादा करीब हूँ। और मैं जो है ना वो समी हूँ, बसीर हूँ, मैं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ। हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहाँ भी वो तुम्हारे साथ है। तो अगर दो हो तो वो तीसरा वो है, अकेले हो तो वो दूसरा वो तुम्हारे साथ है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, और किस हद तक साथ हूँ, उजीबु दावत दाई इज़ा दआन,
پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے، مانگنے والا جب مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا بھی ہوں اور اس کا جواب بھی دیتا ہوں۔ پکارنے کے لیے، دعا کرنے کے لیے ایک خاص اللہ تعالیٰ نے ایک کوالٹی بتائی ہے، وہ سورہ النمل کے اندر کہ فرمایا کہ من یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، کون ہے کہ جو بیقرار کو اس وقت پکارتا ہے جب وہ تڑپ کر پکارتا ہے، ایک بیقرار و بے چین شخص، ایک پریشان حال شخص، اور اللہ تعالیٰ اس کی پکار کو سنتا ہے۔ تو گویا کہ جب انسان بے چین ہوتا ہے، بیقرار ہوتا ہے اللہ کی محبت میں، اور وہ اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو سنتا ہے۔ تو رمضان المبارک میں خاص طور پر یہ ہمارے لیے بہت زبردست موقع ہوتا ہے کہ ہم سحری کے لیے تو ویسے ہی اٹھتے ہیں، اور جو وہ رات کا آخری پہر ہوتا ہے سحری کا، تو اس کے بارے میں اوتھینٹک حدیث موجود ہیں کہ جب رات کا آخری جو ثلث ہے، جو لاسٹ تھرڈ حصہ ہے، وہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پہ نازل ہوتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ جو باقاعدہ ہاتھ بڑھا کے کہتا ہے کہ کون ہے کہ جو مجھ سے مغفرت مانگے اور میں اس کو مغفرت عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کو عطا کروں۔ تو یہ دراصل وہ موقع ہے کہ اگر ہم تھوڑی سی ہمت کریں اور سحری کے لیے اٹھنے کے ساتھ ساتھ ہم 2 رکعت نفل کی کم از کم اگر نیت کر لیں، اور وہ 2 رکعت کے لیے 5-10 منٹ نکال لیں، تو اپنا ماتھا زمین پہ رکھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں جا کر اللہ کے قریب ہو کر، چونکہ کہا گیا ہے، حدیث میں کہا گیا ہے کہ اقرب العبد، کہ بندہ سب سے زیادہ قریب اللہ کے اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، وہو ساجد۔ تو اس وقت ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، ہدایت مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ایمان مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ہم قرآن سے محبت مانگیں، اللہ تعالیٰ سے ہم دنیا کی جو چیز ہمیں چاہیے وہ مانگیں، آخرت کی جو بلائی ہے وہ مانگیں، آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ، ساری بلائیاں اللہ سے مانگیں، کیونکہ سارے خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میرے بندے جب مجھے پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں۔ تو ایک دفعہ یہ کر کے تو ہم دیکھیں کہ کیسے اللہ تعالیٰ ہماری جھولیاں بھرتا ہے، ہماری جو ساری ضروریات ہے وہ پورا کرتا ہے، ہماری جو چیزیں ہمارے حق میں بہتر ہیں وہ اللہ تعالیٰ میں عطا کرے گا۔ فرمایا فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، میرے بندوں کو چاہیے کہ وہ بھی جو ہے نا وہ میری دعوت پر لبیک کہیں، جس طرف میں انہیں بلا رہا ہوں، یعنی میں ان کی پکار کو سنوں گا تو انہیں میری پکار کو سننا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی پکار کیا ہے؟ فرمایا کہ وَلْيُؤْمِنُوا بِي، وہ میرے اوپر ایمان لے آئیں، میرے اوپر یقین رکھیں، اور میں نے جو ان کو کہا ہے کہ میرے راستے میں خرچ کرو، میرے راستے میں جہاد کرو، میرے راستے میں کھپا دو، اپنے آپ کو لگا دو، جان اور مال کی قربانی دے دو۔ تو یہ ہے وہ دعوت اللہ کی کہ جو انسان کو زندگی دینے والی ہے، کہ یہ مال اور دولت دنیا یہ خرچ ہو جانے والا ہے، یہ زندگی ختم ہو جانے والی ہے، اس زندگی کو، اس مال و دولت و دنیا کو، ان صلاحیتوں کو، اس ٹیلنٹ کو، اولاد کو اللہ کے راستے میں لگا دیا جائے، کھپا دیا جائے، اور یہ ہے دراصل اللہ تعالیٰ کی پکار۔ فرمایا کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، میں ان کی دعاؤں کو سنتا ہوں، لیکن انہیں بھی تو میری دعوت پہ لبیک کہنا چاہیے، میری پکار پہ لبیک کہنا چاہیے۔ وَلْيُؤْمِنُوا بِي، میرے اوپر وہ پختہ ایمان لانا چاہیے، یقین لانا چاہیے۔ لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اس کے نتیجے میں انہیں ہدایت ملے گی، اس کے نتیجے میں انہیں فلاح ملے گی، اس کے نتیجے میں انہیں کامیابی ملے گی دنیا کے اندر بھی، اور ان کا دل میری محبت سے بھر جائے گا، اور انہیں اطمینان کی اور انہیں سکون کی دولت حاصل ہوگی، ان کا ڈپریشن، ان کی انگزائٹی، ان کی جو جتنی بھی دکھ ہیں، غم ہیں، وہ جو کہا گیا ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں انہیں کو خوف ہوتا ہے، یعنی مستقبل کا خوف کہ کل کیا ہوگا، کہاں سے کھائیں گے، کیا حالات ہوں گے، اور ماضی کا انہیں حزن نہیں ہوتا، دکھ نہیں ہوتا۔ تو یہ کیفیت پھر بندہ مومن کو رمضان المبارک کی راتوں میں حاصل ہو جاتی ہے، گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی قرب کی منزلیں طے کرتا چلا جاتا ہے، دن کو روزہ رکھ کے اور رات کو قرآن پڑھ کے، اور پھر تہجد کے وقت کھڑے ہو کر اللہ کے حضور دعائیں کر کر کے۔ تو اسی طرح دعاؤں کے اور بہت سارے موقع ہیں رمضان المبارک میں، افطاری کے موقع پر خاص طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعاؤں کے قبول ہونے کا وقت ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، یہ خاص وقت ہوتا ہے افطاری کا، اس میں دعائیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح جو باقی نمازوں کے اوقات ہیں اس میں دعائیں کرنی چاہیے۔ تو معزز سامعین و ناظرین، آج کی نشست میں ہم نے اس عنوان پہ غور و فکر کیا ہے، اور سورہ البقرہ کی آیت نمبر 186 کی روشنی میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کس طریقے سے یہ رمضان المبارک میں ہم دعا کے ذریعے سے، دعا ایک ہتھیار ہے، فرمایا کہ الدعاء هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے، الدعاء مخ العبادہ، یہ عبادت کی روح ہے۔
تو اس دعا کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کو اپنے دل میں ڈیولپ کر سکتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی جنت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس ببرکت مہینے میں دعاؤں کے ذریعے سے اپنا قرب نصیب فرمائے، اپنی محبت نصیب فرمائے، اور اس کے نتیجے میں دنیا میں ہمیں امن، سکون، راحت اور چین عطا فرمائے، ہمارے تمام دکھ، ہمارے تمام پریشانیاں، ہمارے تمام مسائل کو اللہ تعالیٰ حل فرمائے، اور پھر قیامت کے دن ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی نصیب ہو، اور اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی جنت حاصل ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔